اور سابق افغان وزیر اعظم گلبدین حکمتیار نے کہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے پاکستانی اتحاد روکے جانے کی وجہ عدم تعاون نہیں بلکہ خطے میں بننے والا امریکہ مخالف اتحاد ہے۔ افغانستان کے سابق وزیر اعظم گلبدین حکمتیار نے کہا کہ امریکہ سمجھتا ہے کہ خطے میں اس کے خلاف نیا اتحاد بن رہا ہے جو واشنگٹن کے لیے غصے کا باعث ہے۔ امریکہ خطے میں مخالف اتحاد کے خوف سے پاکستان کے خلاف سخت موقف اپنا رہا ہے۔ خیال رہے کہ حزب اسلامی کے سربراہ اور سابق افغان وزیر اعظم گلبدین حکمتیار اپنی حکومت کے ساتھ امن معاہدے کے بعد 20 برس بعد گزشتہ برس اپریل میں وطن واپس لوٹے تھے۔ افغان حکومت نے گلبدین حکمتیار کی وطن واپسی کا خیر مقدم کرتے ہوئے ان کے خلاف تمام مقدمات بھی ختم کر لیے تھے۔